अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम कौसर काज़मी है। बात होगी जावेद चौधरी के कॉलम को लेकर, जो जनरल बाजवा से उनकी 6 घंटे की तवील मुलाकात हुई। उसके बाद उन्होंने कॉलम लिखा जिसमें बताया कि जनरल बाजवा से मुलाकात के दौरान क्या क्या इंकशाफात किए गए। बहुत से अफराद को ये इंकशाफात कोई नई खबर लग रहे हैं, लेकिन मेरे लिए ना कोई ये नई बात है, ना ही किसी और के लिए होनी चाहिए। आपको याद होगा जब सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने मियां नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया, तो वो इस्लामाबाद से लाहौर जाते हुए जीटी रोड पर अवाम के जमे खफीर से खिताब करते हुए एक जुमला बार बार दोहराते हुए नजर आए कि मुझे क्यों निकाला। उस वक्त जो इस रजीम के हिस्सेदार थे, इस झूठ के हिस्सेदार थे, जो एक बोतान तराजियों और इल्ज़ामात का एक बाजार गर्म था, उस सारे सेटअप का हिस्सा थे जो अफराद, जो साफ़ी, यूट्यूबर, उन्होंने बड़ा मजाक उड़ाया था कि मियां नवाज शरीफ शायद इस बात का तासुर देना चाहते हैं अवाम को कि उन्हें जो निकाला गया उस बार हवाले से वो ला इल्म है। उन्हें बिल्कुल नहीं पता कि उन्हें क्यों निकाला गया। उसके बाद मुतअद्दद गवाहियाँ सामने आई, चाहे वो जस्टिस शौकत सिद्दीकी की गवाही हो, जज अरशद मलिक की गवाही हो, जो DGFI थे साबिक, उनकी गवाही हो। इस तरह की मुतअद्दद गवाहियाँ सामने आई जो इस बात से पर्दा चाक करती रहीं कि किस तरीके से एक 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म के साथ अदालती नाइंसाफ़ी की गई। कौन लोग थे उसके पीछे उनका नाम भी लिया जाता रहा। जैसे शौकत सिद्दीकी ने खुले अल्फाज में कहा था कि किस तरीके से जनरल फैज़ ने उनसे रब्ता किया था और उनको मियां नवाज शरीफ के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए किस तरीके से उन पर दबाव डाला गया। बड़े अफसोस की बात है कि आज तक जो पाकिस्तान का निज़ाम अदल इंसाफ है, उसने अपने ही एक जस्टिस को अभी तक इंसाफ नहीं दिया। पाकिस्तान के अंदर इस तरह की कई गवाहियां आई कि 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर को निकालने के लिए कौन कौन लोग इस साजिश के हिस्सेदार रहे। फिर मियां नवाज शरीफ ने गुजरांवाला तकरीर के अंदर 2 अफराद को मुखातिब करते हुए जनरल बाजवा, जनरल फैज़ का नाम लेते हुए उनसे जवाब मांगा था कि आपको जवाब देना पड़ेगा जो जो ज्यादतियां आपने मुझसे की या मुल्क पाकिस्तान के साथ उस वक्त जो तरक्की की मनाजिल तय करता हुआ पाकिस्तान था, इकोनॉमी की जो सिचुएशन थी, सारे इससे बखूबी वाकिफ हैं। उस हवाले से मियां नवाज शरीफ ने सवालात दोहराए थे। शायद वही दौर था जब अवाम जो बंद कमरों में बैठ के जो अफराद बात करते थे, डरते थे, घबराते थे और यूं यूं करके सवाल करते थे, उनको एक हौसला मिला और उन्होंने भी फिर सवालात करने शुरू किए इन अफराद से। तो ये सारा सिलसिला था जी मियां नवाज शरीफ को नाअहली से लेकर अब तक जो जो अफराद इमरान खान के लिए राय हमवार करते रहे, उन तमाम के चेहरों से निकाब उतारा है जनरल बाजवा ने। अपनी ज्यादतियों का भी एतराफ़ किया और साथ जो लोग शरीके जुर्म थे उनके चेहरों पर भी निकाब रहने नहीं दिया। कि किस तरीके से साकिब निसार को अप्रोच किया गया था उस वक्त और उनसे गुजारिश की गई थी कि आपने जो है इन जो 2 अफराद हैं इमरान खान और जहांगीर तरीन, इनको बचाना है। अब वो मजबूर नजर आते हैं उनके सामने कि बड़ा मुश्किल होगा मेरे लिए कि मैं इन दोनों अफराद को बचा लूं, क्योंकि जो साथी जज है मेरे वो इस बात को तस्लीम नहीं करेंगे। फिर ये फैसला हुआ कि इमरान खान की के ऊपर सदका देने के लिए कुर्बानी का बकरा चाहिए और कुर्बानी का बकरा बने जहांगीर तरीन। लेकिन वो जहाँ पे वादा किया गया था, जहांगीर तरीन से भी शायद वादा किया गया होगा कि आपको बाद में या मुस्तकबिल करीब में हम आपको बचा लेंगे, लेकिन जनरल बाजवा ने इंकशाफ किया जावेद चौधरी के सामने कि जब दोबारा उनकी मुलाकात हुई कुछ अरसे बाद इमरान खान से, एक दरमियान वाली मुलाकात में इमरान खान उनको कह चुके थे कि हर हाल में हमने जहांगीर तरीन को जो है वो बचाना है सजा से और वापस लेके आना है, क्योंकि उनके बगैर मैं पार्टी नहीं चला सकूंगा। और उसके कुछ अरसे बाद ही जब शादी हो जाती है बुशरा बीबी से, उस निकाह के बाद जब दोबारा मुलाकात होती है जनरल बाजवा से, तो इमरान खान एक दफ़ा फिर अपनी मशहूर ज़माना एहसान फरामोशी की आदत को सामने रखते हुए जनरल बाजवा से कहते हैं कि वो जो जहांगीर तरीन वाला मामला है उस पर ज़रा फ्यूचर में देखते हैं कि हमने क्या करना है। यानी कि वो जो जितने भी एहसान थे जहांगीर तरीन के इमरान खान पर, उन सब को बुला दिया गया और उनको सियासत से एक तरह का किक आउट किया गया। इवन जनरल बाजवा कहते हैं कि मेरे लिए ये बहुत बड़ा जो है वो सरप्राइज था, बहुत बड़ा धचका था कि इमरान खान ने किस तरीके से जहांगीर तरीन के हवाले से गुफ्तगू की। क्या आप ये समझते हैं कि जिस तरीके से बैलेंसिंग एक्ट के तहत जहांगीर तरीन को नाअहल किया गया ताकि जो मियां नवाज शरीफ की नाअहली थी उसको किसी तरीके से जस्टिफाई किया जा सके? बहुत बड़े सियासतदान होंगे जहांगीर तरीन पाकिस्तान के, लेकिन आपने एक तरफ 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर को नाअहल किया था। 3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर की नाअहली को बैलेंस करने के लिए जहांगीर तरीन को आप सामने रख रहे हैं।
شاید عوام کو آپ نے اتنا بیوقوف سمجھا ہوا تھا. آج ان تمام افراد کے چہروں سے نقاب اترا ہے. اب وہ بات پیچھے رہ گئی ہے کہ اقامہ کو بنیاد بنا کر بیٹے سے تنخواہ نہ لینے والا جو معاملہ تھا اس پہ ڈسکوالیفائی کیا گیا, سزا دی گئی میاں نواز شریف کو. یہ ساری چیزیں تو اب ماضی کا حصہ بن چکی ہیں. جو تازہ ترین اعتراف جرم سامنے آیا ہے جنرل باجوہ کا, کیا اس کے بعد عدالتیں کچھ ایکشن لیں گی؟ اپنے دامن پہ پڑے یہ کیچڑ کے جو چھینٹے ہیں, ثاقب نثار نے جو معزز عدلیہ کے اوپر اتنا گند جو ہے وہ ڈال دیا ہے, اس کو دھونے کے لیے اب عدلیہ کیا کرے گی؟ کیا انتظار کرے گی کہ اب نواز شریف, میرے خیال میں تو اس وقت نواز شریف کو کسی قسم کی اپیل جو ہے وہ سبمٹ کرنی, جو اپیل ہے وہ بھی واپس لے لینی چاہیے. جنرل باجوہ کے اعتراف جرم کے بعد نواز شریف کے وکلاء کو جو اپیلیں ابھی تک ٹیک اپ نہیں ہوئی نواز شریف کی, ان کو واپس لے لینا چاہیے. یہ معزز عدلیہ پہ واجب ہو چکا کہ ملک کا ایک آرمی جو سابقہ آرمی چیف تھا, اس نے تمام تر حقیقت سے آج پردہ اٹھا دیا کہ کس طریقے سے لاہور میں ایک جو وکیل ہیں وہ جا کے ثاقب نثار سے مل رہے ہیں جنرل فیض کے بھی آپ پہ کہ فیض صاحب یہ چاہتے ہیں. فیض صاحب کے پیچھے جنرل باجوہ تھے جو ان کو حکم دے رہے ہیں کہ آپ نے ہر حال میں عمران خان کا خیال رکھنا ہے. ایک شخص کے خیال رکھنے کی پاداش میں پورے ملک کو آپ نے ڈبو دیا. آج وہ نواز شریف یہاں پہ بیٹھا ہے جو کل آپ سے سوال کر رہا تھا مجھے کیوں نکالا, جس کا مذاق اڑایا آج کے جو یوٹیوبر جو بہتان ترازی کا اس وقت بھی حصہ تھے, جو گلا پھاڑ پھاڑ کے کہتے تھے کہ پہلی دفعہ کو ٹکر کے لوگ ملے ہیں, ہمیں بلا کے آپ نے فائلیں دکھائیں, ہمیں بلا کے آپ نے ان کے خلاف ثبوت دکھائے, ان کی کرپشن کے حوالے سے کہانیاں سنائیں. آج ان ساری کہانیوں سے بھی پردے اٹھ چکے ہیں بھائی. آج کیا رہ گیا ان کہانیوں میں جب جنرل باجوہ خود اعتراف جرم کر بیٹھے ہیں ہر بات کا کہ کس طریقے سے ایک شخص کو لانے کے لیے 3 دفعہ کے پرائم منسٹر کے ساتھ زیادتی کی گئی, عدالتی ناانصافی کی گئی ان کے ساتھ. آج اخلاقیات کا مظاہرہ کرو, ویسے تو بڑے درس دیتے ہو اخلاقیات کے. آپ نے حب الوطنی کے میڈل سجائے اپنے سینوں پہ, اپنی زبان سے کہتے ہو کہ آپ سے بڑا محب وطن کوئی نہیں ہے. اگر محب وطن ہو تو سامنے آؤ, دیکھو کہ کس طریقے سے اس وقت کے قاضی اعلیٰ ثاقب نثار نے کس کے کہنے پہ اس وقت کے وزیر اعظم سے کس طرح عدالتی ناانصافی کی. اب تو پیچھے کوئی چیز رہتی نہیں ہے, کسی چیز پر کوئی پردہ باقی نہیں رہا. نواز شریف کا وہ سوال کہ مجھے کیوں نکالا, اس کا جواب جنرل باجوہ نے دے دیا. اس سے پہلے مجھے کیوں نکالا کا جواب جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے دیا. اس کے بعد مجھے کیوں نکالا کا جواب جج ارشد ملک نے دیا. کتنی گواہیاں اور درکار ہیں آپ کو, کتنی گواہیاں اور درکار ہیں. کیا جو معزز عدلیہ ہے وہ از خود نوٹس لے گی اس معاملے پہ؟ جاوید چودھری کو بلا کر پوچھا جائے گا کہ آپ کی کیا باتیں ہوئیں جنرل باجوہ سے. جنرل باجوہ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے یہ جو اعتراف جرم کیا ہے اس کے باقی جو کردار, رہتا تو کوئی نہیں اور ہوں گے, جو باقی کردار ہیں ان کو بھی معزز عدلیہ کے سامنے آ کے بے نقاب کریں. میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ میاں نواز شریف کے جو وکلاء ہیں انہوں نے جو اپیلیں دائر کی ہیں ان کو واپس لے لینا چاہیے. اب یہ عدالت کا فرض بنتا ہے کہ اتنے بڑے اعتراف کے بعد خود نوٹس لیتے ہوئے جو اس وقت کے 3 دفعہ کے پرائم منسٹر جس نے یہ کہا تھا کہ مجھ سے نہ صرف وزارت عظمیٰ چھینی گئی, نہ صرف پارٹی صدارت, بلکہ میں جو نام میرا رہ گیا پیچھے میاں محمد نواز شریف, اس کو بھی مجھ سے چھین لیا جائے. مذاق اڑایا گیا تھا میاں نواز شریف کی باتوں کا, جو اس وقت بستر مرگ پہ اپنی اہلیہ کو چھوڑ کے یہ سزائیں بھگتنے کے لیے بیٹی کا ہاتھ تھام کر پاکستان روانہ ہوا تھا. اس سفر میں ہم ان کے ساتھ تھے, دیگر صحافی بھی تھے کافی زیادہ تعداد میں. ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے جہاز کے اندر سے لے کر دوسرے جہاز میں بٹھا کر اسلام آباد بھیجنے تک 3 دفعہ کے پرائم منسٹر سے حد تک امیز رویہ رکھا گیا. رینجرز کے اہلکار وہاں پہ کیا کر رہے تھے, نیب کے جو افراد تھے, ایک رینجر افسر کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, باقی افراد جو میرے ساتھ تھے وہ بھی اس بات کی گواہی دیں گے کہ رینجرز اہلکار نے نیب کا جو وہاں پہ ایک افسر تھا اس کو کہا کہ جاؤ اور میاں نواز شریف کو کہو کہ تم ایک مجرم ہو اور تم سے مجرموں جیسا سلوک کیا جائے گا. آج ان تمام زیادتیوں سے پردہ اٹھایا جنرل باجوہ نے. تو اب بھی اگر پاکستان کے نظام عدل و انصاف نے کوئی ایکشن نہ لیا تو ثاقب نثار نے جو گن ڈالا اس پہ, جو اس کی عزت و آبرو پر ایک سوالیہ نشان چھوڑ دیا, وہ ہمیشہ ایسا ہی رہے گا. عدالت عالیہ کو چاہیے کہ از خود نوٹس لیتے ہوئے
آئین پاکستان کے ساتھ، عدالتی آئین اور پاکستان کے ساتھ جو دشمنی کی گئی اس کا ازالہ کیا جائے۔ جنرل باجوہ نے شاید جو جاوید چودھری ہیں ان سے بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ حنیف عباسی کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی، جہانگیر ترین کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی، تو ان کا کسی طریقے سے ازالہ کیا جائے۔ آج بھی نواز شریف کو لے کر ان کے دلوں میں اتنا بغض و عناد ہے کہ آپ نواز شریف کا نام نہیں لے رہے جس سے سب سے بڑی زیادتی کی گئی۔ اقامہ اور پتہ نہیں کیا کیا الزامات اور بیٹے سے تنخواہ نہ لینا، اصلی حقائق تو آپ نے بیان کر دی ہیں، اصلی حقائق سے پردہ تو آپ نے اٹھایا کہ کوئی چاہتا تھا کہ عمران خان آئے اور نواز شریف کو کسی طریقے سے رستے سے ہٹایا جائے، میدان خالی چھوڑا جائے عمران خان کے لیے تاکہ اس کے رستے کی تمام رکاوٹوں کو دور کر دیا جائے۔ یہ تھی ساری کہانی، وہ باتیں جو نواز شریف کے منہ سے آپ نے بارہا سنی، ہم نے بھی سنی، جو ملاقاتیں ہماری نواز شریف سے ہوتی ہیں۔ وہ آج بھی کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا، اور جواب آج دے دیا جنرل باجوہ نے۔ بہت شکریہ۔